उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। सुपर मिशन मुसन्निफ मजहर कलीम। इमरान ड्राइंग रूम के सोफे पर तकरीबन नीम दराज हालत में एक रिसाला पढ़ने में मसरूफ़ था कि कॉल बेल की आवाज़ सुनकर बेइख्तियार चौंक कर सीधा हो गया। सुलेमान, जाकर देखना, शायद अल्लाह ताला ने किसी फरिश्ते को भेज दिया हो हमारी मुफलसी दूर करने के गर्ज से। इमरान ने ऊंची आवाज़ में कहा, यहाँ जिन तो आ सकते हैं, फरिश्ते नहीं। राहदारी से सुलेमान की आवाज़ सुनाई दी। वो किचन से निकलकर बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ रहा था। चलो, शायद अल्लाह दीन के चिराग वाला जिन हो, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा और सुलेमान ड्राइंग रूम के दरवाजे के सामने से गुजरकर आगे बढ़ गया। क्या ये फ्लैट अली इमरान साहब का है? दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आते ही एक बावकार और संजीदा सी आवाज़ सुनाई दी। ये तो इंसानी आवाज़ है, ना किसी जिन की और ना किसी फरिश्ते की। इमरान ने इस तरह मुंह बनाते हुए कहा जैसे इंसानी आवाज़ सुनकर उसे बेहद मायूसी हुई हो। जी हाँ, तशरीफ़ लाइए। सुलेमान की मौतबाना आवाज़ सुनाई दी और इमरान समझ गया कि आने वाला यकीनन कोई बावकार और मुअज़्ज़ज़ आदमी है, इसलिए सुलेमान लाशऊरी तौर पर मुअद्दब हो गया। और फिर चंद लम्हों बाद ड्राइंग रूम के दरवाजे पर वाक़या एक मुअज़्ज़ज़ शख्सियत नमूदार हुई है और इमरान उठकर खड़ा हो गया। आने वाला अधेड़ उम्र था, लेकिन उसके जिस्म पर इंतहाई कीमती सूट था और उसने हाथ में सोने की मुठ वाली छड़ी पकड़ी हुई थी। चेहरा चौड़ा और बावकार था। बगैर इतला आने की माफ़ी चाहता हूँ, इस मुअज़्ज़ज़ आदमी ने अंदर दाखिल होते ही इंतहाई बाइखलाक लहजे में कहा। इतला तो आपने दी है, फिर मुआफ़ी कैसी? इमरान ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया तो आने वाला भी इख्तियार चौंक पड़ा। मेरा नाम रिसालत खान है। आने वाले ने मुसाफिया के लिए हाथ बढ़ाते हुए कहा। अली इमरान, इमरान ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया और फिर मुसाफिया करने के बाद रिसालत खान को उसने बैठने का इशारा किया। तशरीफ़ रखिए, इमरान ने कहा और रिसालत खान सोफे पर बैठ गया। आपको मेरी आमद की इतला पहले कैसे मिल गई? मुझे इस पर बेपनाह हैरत हो रही है, रिसालत खान ने हैरत भरे लहजे में कहा। फ्लैट में नस्ब कॉल बेल सिर्फ दिखावे की नहीं है बल्कि बाकायदा बजती भी है, इमरान ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया और रिसालत खान चंद लम्हे तो खामोश बैठा रहा, फिर बेइख्तियार उसके चेहरे पर मुस्कुराहट तैर गई। ओह अच्छा, मैं समझ गया, आप बेहद खुश मिजाज हैं। मुझे आपसे मिलकर हकीकतन मुसरत हो रही है, लेकिन आप ज़रूर उलझ रहे होंगे, इसलिए मैं अगर पहले यहाँ आने की तफसील बता दूँ तो बेहतर है। रिसालत खान ने मुस्कुराते हुए इंतहाई बावकार लहजे में कहा। जी फरमाइए, इमरान ने इसके वकार से मुतासिर होकर कहा। जैसा कि मैंने पहले बताया है, मेरा नाम रिसालत खान है। मेरा ताल्लुक होटल बिजनेस से है। पाक एशिया के साथ साथ दुनिया के तकरीबन हर बड़े मुल्क में इंटरनेशनल लग्जरी होटल्स मौजूद हैं और ये होटल्स जिस कंपनी की मलकियत है, मैं उसका चेयरमैन हूँ। बल्कि अगर हकीकत का इजहार किया जाए तो बात यह है कि कंपनी तो कानूनी तकाज़ों की वजह से वजूद में लाई गई है, मालिक मैं हूँ। 2 माह पहले हमारी कंपनी ने फैसला किया कि पाक एशिया के नए सेहत अफजा मकाम शाहपुर में सियाहों की सहूलत और बिजनेस की गर्ज से इंटरनेशनल लग्जरी होटल खोला जाए। इस फैसले के बाद अपनी फैमिली के साथ शाहपुर खुद किया ताकि वहाँ कुछ अरसा रहकर ये चेक कर सकूं कि यहाँ होटल खोलना कारोबारी तौर पर दुरुस्त है भी या नहीं। बहरहाल तफसील में जाने की ज़रूरत नहीं। मैं वहाँ 1 माह तक रहा। मेरी फैमिली मुख्तसर सी है, एक बीवी और एक बेटी। बेटी नौजवान है, इसका नाम गुलरुख है। होटल ऑर्गेनाइजेशन में इसने यूरोप की एक यूनिवर्सिटी से डिग्री ली हुई है और एक लिहाज से मेरा सारा कारोबार वही संभालती है, रिसालत खान ने तफसील बताते हुए कहा। इसी लम्हे सुलेमान ट्राली धकेलते हुए अंदर नमूदार हुआ। चाय के साथ बिस्किट और दूसरे स्नैक्स मौजूद थे। ओहो, आपने तकल्लुफ़ किया जनाब, रिसालत खान ने ट्राली को देखते हुए कहा। लेकिन मुझे उम्मीद है कि आप तकल्लुफ़ नहीं करेंगे, इमरान ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया और रिसालत खान बेइख्तियार हंस पड़ा। बहुत खूब, आपकी हाजिर जवाबी वाकई काबिल-ए-दाद है, रिसालत खान ने हंसते हुए कहा। वैसे उसके चेहरे से ही जाहिर हो रहा था कि वो शायद काफ़ी तवील अरसे के बाद इस तरह हंसने पर मजबूर हुआ है। सुलेमान ने चाय तैयार करके एक एक प्याली दोनों के सामने रखी और बिस्किट और स्नैक्स मेज़ पर रखकर वो ट्राली धकेलता हुआ वापस चला गया। लीजिए, इमरान ने कहा और रिसालत खान ने सर हिलाते हुए चाय की प्याली उठा ली। मैं 1 माह वहाँ रहा।
اور میں نے اور گلرخ دونوں نے وہاں کے حالات دیکھ کر یہ فیصلہ کر لیا کہ یہاں ہوٹل کا خاصا سکوپ ہے، اس لیے ہم مطمئن تھے۔ پھر ہم نے دوسری صبح واپس جانا تھا۔ ہم دونوں باپ بیٹی کافی رات تک بیٹھے بزنس کے سلسلے میں باتیں کرتے رہے۔ میری وائف سر شام سو جانے کی عادی ہے، اس لیے وہ سو چکی تھی۔ رات تقریباً 11 بجے ہماری باتیں ختم ہوئی اور ہم اپنے اپنے بیڈ رومز میں سونے کے لیے چلے گئے۔ میں بہت دبائے اٹھنے کا عادی ہوں۔ غسل کر کے نماز پڑھنے کے بعد میں نے اپنی عادت کے مطابق قرآن مجید کی تلاوت کی۔ پھر میں سیر کرنے کے لیے باہر نکل گیا۔ سیر کرنے کے بعد میں جب واپس آیا تو میرے لیے ایک دھماکہ خیز خبر موجود تھی۔ میری بیوی ریسٹ ہاؤس کے دروازے پر انتہائی پریشانی کے عالم میں کھڑی میرا انتظار کر رہی تھی۔ پھر جب اس نے مجھے بتایا کہ گلرخ اپنے بیڈ روم میں موجود نہیں تو پہلے تو میں یہی سمجھا کہ وہ بھی میری طرح شاید سیر کرنے گئی ہوگی اور ابھی آ جائے گی، لیکن جب میری بیوی نے بتایا کہ اس کا بستر اسی حالت میں ہے کہ جیسے وہ دوسرے سے بستر پر سوئی نہ ہو تو میں چونک پڑا۔ وہ واقعی بستر کی حالت ویسی ہی تھی جیسی میری بیوی نے بتائی تھی۔ کمرے کی اکلوتی کھڑکی کھلی ہوئی تھی اور ابھی یہ سب کچھ دیکھ ہی رہا تھا کہ مجھے بستر کے نیچے ایک کاغذ پڑا نظر آیا۔ میں نے وہ کاغذ اٹھایا تو اس پر لکھا ہوا تھا کہ گلرخ کو ہم لے جا رہے ہیں، اب اسے بھول جاؤ، اور اس کے نیچے صرف 2 لفظ لکھے تھے، بلیک تھنڈر۔ رسالت خان نے کہا تو عمران جو قدر بیزاری کے انداز میں بیٹھا یہ ساری کہانی سن رہا تھا، بلیک تھنڈر کے الفاظ سن کر بے اختیار چونک پڑا۔ کیا آپ کو یاد ہے کہ یہی الفاظ تھے؟ میرا مطلب ہے کہ کہیں آپ نے ان الفاظ کی سپیلنگ پڑھنے میں تو غلطی نہیں ہوئی؟ عمران نے کہا۔ جی نہیں، صاف اور واضح الفاظ میں بلیک تھنڈر کے الفاظ درج تھے۔ تحریر انگریزی میں تھی لیکن تحریر سے ظاہر ہوتا تھا کہ لکھنے والے نے یہ سب کچھ انتہائی جلدی میں لکھا ہے۔ میں بھی بلیک تھنڈر کے الفاظ پڑھ کر تشویش میں مبتلا ہو گیا، اور پھر انگریزی تحریر، کیونکہ یہ سارا علاقہ ابھی تک انتہائی پسپاندہ ہے، یہاں کے رہنے والے تو شاید انگریزی کا ایک لفظ بھی نہ جانتے ہوں۔ اس سے میری تشویش بے حد بڑھ گئی۔ ویسے فوری طور پر میرے ذہن میں یہی خیال آیا کہ شاید مجھ سے بھاری رقم حاصل کرنے کے لیے گلرخ کو اغوا کیا گیا ہو۔ رقم کی میرے پاس کمی نہیں، اس لیے میں مطمئن ہو گیا۔ میں نے اپنی بیوی کو تسلی دی اور اسے بتایا کہ یہ کوئی مجرموں کا گروپ ہے جو تاوان کے لیے ایسے جرم یہاں کرتا ہے۔ ابھی ان کی طرف سے رقم کا مطالبہ آ جائے گا اور جتنی رقم بھی انہوں نے طلب کی فوری طور پر ادا کر کے گلرخ کو واپس حاصل کر لوں گا۔ چنانچہ میری طرح میری بیوی بھی کچھ دھاڑس بن گئی۔ ظاہر ہے اب روانگی کا کوئی سکوپ نہ تھا، اس لیے ہم نے روانگی منسوخ کر دی۔ مجرموں کی کال کا انتظار کرنے لگے۔ اس آئیڈیا کے تحت میں نے فوری طور پر وہاں کے حکام اور پولیس کو بھی اطلاع نہ کی، لیکن جب شام تک کوئی ڈیمانڈ نہ آئی تو معاملہ میری برداشت سے باہر ہو گیا۔ میں علاقے کے کمشنر سے ملا اور اس کو ساری صورتحال بتائی تو وہ بھی بے حد پریشان ہوئے۔ انہوں نے فوری طور پر پولیس کو اطلاع دی، اس کے ساتھ ساتھ مقامی مؤسسین کو بھی بلا کر ان کے سامنے بھی یہ معاملہ رکھا اور گلرخ کی تلاش کا کام وسیع پیمانے پر شروع کر دیا گیا۔ میں نے خود بھی اس تلاش میں حصہ لیا، لیکن 2 روز گزر جانے کے باوجود گلرخ کا معمولی سا کلو بھی نہ ملا تو میں نے دارالحکومت میں اعلیٰ حکام سے بات کی۔ چنانچہ دارالحکومت سے پولیس کی ایک خصوصی ٹیم بھیجی گئی، لیکن وہ بھی 2 روز تک تلاش کے باوجود ناکام رہی۔ سینٹرل انٹیلیجنس کے ڈائریکٹر جنرل سر عبدالرحمان صاحب سے بھی ہمارے خاندان کے دیرینہ تعلقات ہیں۔ گو بزنس کی وجہ سے میں طویل عرصہ سے بیرون ملک رہا ہوں اور اب بھی سال کا زیادہ عرصہ بیرون ملک ہی گزرتا ہے، اس لیے ہماری ملاقات سالوں بعد کہیں ایک آدھ بار ہو جاتی ہے۔ بہرحال میں نے ان سے فون پر بات کی تو انہوں نے فوری طور پر اس کیس کو اپنے ہاتھ میں لے لیا اور اپنے محکمے کے سپرنٹینڈنٹ کی سرکردگی میں ایک خصوصی ٹیم وہاں بھیجی اور پھر بعد میں خود بھی وہاں تشریف لے گئے، لیکن آج تک گلرخ کا پتہ نہ چل سکا۔ اس علاقے کی ایک ایک چٹان، ایک ایک پتھر چیک کر لیا گیا، حتیٰ کہ میں نے اپنے وسائل سے بیرون ملک سے بھی انتہائی تربیت یافتہ سراغ رساں بھی بلوائے، لیکن نتیجہ کچھ نہیں نکلا۔ میری بیوی اپنی بیٹی کے غم میں شدید بیمار ہو کر ہسپتال میں پڑی ہے اور میں بھی بس زندہ لاش بن کر رہ گیا ہوں۔ رسالت خان نے چائے پیتے پیتے پوری تفصیل بتا دی۔ پھر آپ یہاں کیسے تشریف لائے؟ عمران نے کہا۔ گریٹ لینڈ میں میرے ایک ملنے والے میں ان کا نام لارڈ موتی ہے، انہیں جب اس صورتحال کا علم ہوا تو وہ مجھ سے ملنے آئے۔ میں بزنس کی مجبوری کی وجہ سے چند روز کے لیے وہاں گیا تھا۔ انہوں نے مجھے بتایا کہ پاکی شاہ کے دارالحکومت میں آپ رہتے ہیں، اگر آپ میری مدد پر آمادہ ہو گئے تو گلرخ کا سراغ لگایا جا سکتا ہے۔ انہوں نے مجھے آپ کے نام ایک خط بھی دیا ہے اور مجھے آپ کا فلیٹ نمبر بھی بتایا ہے۔ انہوں نے آپ کو بھی اس قدر تعریف کی کہ میرے مایوس دل میں ایک بار پھر امید کی کرن جھاگ اٹھی۔ چنانچہ میں فوراً یہاں پہنچا اور اب آپ کے سامنے ہوں۔ آپ جس قدر رقم چاہیں مجھ سے لے لیں، میری بیٹی کا سراغ لگائیں، اگر وہ مر بھی چکی ہے تب بھی۔
کم از کم مجھے صبر تو آ جائے گا۔ لارڈ موتھی نے مجھے یہ بتایا تھا کہ آپ کی رضامند کرنا میری ذمہ داری ہے، کیونکہ بقول ان کے آپ کی رضامندی اصل بات ہے، لیکن میں اس امید کے ساتھ آپ کے پاس آیا ہوں کہ آپ مجھے مایوس نہیں کریں گے، رسالت خان نے کہا، اور اس کے ساتھ ہی اس نے جیب سے ایک لفافہ نکال کر عمران کی طرف بڑھایا۔ عمران نے لفافہ لیا اور اسے کھول کر اس میں موجود کاغذ نکال کر پڑھنے لگا۔ یہ گریٹ لینڈ کے لارڈ موتھی کا خط تھا۔ لارڈ موتھی سے عمران کی خاصے تعلقات تھے۔ خط میں لارڈ موتھی نے رسالت خان کی مدد کرنے کی سفارش کی تھی۔ عمران نے خط پڑھ کر اسے واپس لفافے میں ڈالا۔ یہ لیجئے، یہ میری دستخط شدہ بلینک چیک بک ہے۔ آپ جس قدر رقم چاہیں اور جب تک چاہیں ان چیکوں کے ذریعے لے سکتے ہیں۔ آپ چاہیں جتنی رقم بھی ان چیکوں پر لکھ دیں، چیک بہرحال کیش ہو جائیں گے۔ رسالت خان نے چیک بک عمران کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا۔ عمران نے چیک بک اس کے ہاتھ سے لے کر اسے دیکھا اور پھر میز پر رکھ دیا۔ آپ کے پاس وہ بلیک تھنڈر والا خط ہے؟ عمران نے سنجیدہ لہجے میں پوچھا۔ نہیں، وہ تو میں نے شاہ پور کے کمشنر کو دیا تھا، اس کے بعد ان سے واپس ہی نہیں لیا اور نہ مجھے ضرورت محسوس ہوئی، رسالت خان نے جواب دیا۔ میں ایک صورت میں آپ کی مدد کر سکتا ہوں، اگر آپ سر رحمان سے مجھے اس طرح کا ایک بینک چیک اور بلینک لے دیں اور ساتھ ہی انہیں یہ بتا دیں کہ یہ چیک آپ نے مجھے دینا ہے۔ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، اوہ، آپ کا خیال ہے کہ میرے چیک کیش نہیں ہوں گے اور آپ ضمانت کے طور پر سر عبد الرحمان کا چیک چاہ رہے ہیں؟ آپ بے شک بینک فون کر کے معلوم کر لیں، آپ کو تسلی کرا دی جائے گی، رسالت خان نے چونک کر کہا۔ یہ بات نہیں جو آپ سمجھ رہے ہیں، بس یہ میری شرط ہے، غلط ہے یا صحیح اس کا سوال نہیں۔ اگر آپ واقعی چاہتے ہیں کہ میں آپ کی مدد کر دوں تو آپ کو یہ شرط پوری کرنا ہوگی، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے، اگر آپ اجازت دیں تو میں آپ کے فون سے سر عبد الرحمان سے بات کر لوں۔ مجھے یقین ہے کہ وہ انکار نہیں کریں گے۔ میں یہ بلینک چیک بک انہیں دے دوں گا، پھر تو انہیں ویسے بھی کوئی اعتراض نہ ہوگا، رسالت خان نے کہا۔ لیکن آپ نے انہیں میرے متعلق پہلے نہیں بتانا، صرف یہ کہیں کہ آپ نے کسی کو بلینک چیک دینا ہے اور اس کی شرط یہی ہے کہ بلینک چیک آپ کا ہو۔ ہاں، جب وہ رضامند ہو جائیں تو پھر آپ میرا نام بتا سکتے ہیں، عمران نے کہا۔ اوکے، جیسے آپ کہیں۔ لارڈ موتھی نے آپ کی اس قدر تعریف کی کہ میں آپ کی ہر شرط پوری کرنے کے لیے تیار ہوں، رسالت خان نے کہا، اور عمران نے فون اٹھا کر رسالت خان کے سامنے میز پر رکھ دیا۔ اس وقت وہ دفتر میں ہوں گے اور دفتر کا نمبر میں بتا دیتا ہوں، عمران نے کہا، اور ساتھ ہی نمبر بتا دیا۔ اور واقعی اس کا مجھے خیال نہ رہا تھا، مجھے ان کے گھر کا نمبر تو معلوم ہے، ظاہر ہے بھابھی بھی سے نمبر معلوم کرنا پڑتا، رسالت نے کہا تو عمران مسکرا دیا۔ اسی لمحے سلیمان ٹرالی لے کر آیا اور برتن سمیٹنے میں مصروف ہو گیا، البتہ اس کی نظریں میز پر رکھے ہوئے بلینک چیک بک پر اس طرح جمی ہوئی تھی جیسے لوہا مقناطیس سے چیک جاتا ہے، لیکن اس نے کوئی بات نہ کی اور خاموشی سے برتن سمیٹ کر ٹرالی دھکیلتا ہوا واپس چلا گیا۔ ہیلو، میں رسالت خان بول رہا ہوں، سر عبد الرحمان سے بات کرائیں، میں ان کا دوست ہوں، رسالت خان نے دوسری طرف سے کوئی آواز سنتے ہی کہا، اور عمران نے ہاتھ بڑھا کر لاؤڈر کا بٹن آن کر دیا۔ یس، چند لمحوں بعد سر عبد الرحمان کی مخصوص آواز سنائی تھی۔ عبد الرحمان، میں رسالت خان بول رہا ہوں، السلام علیکم، رسالت خان نے کہا۔ وعلیکم السلام، کہاں سے فون کر رہے ہو؟ دوسری طرف سے سر رحمان کی بے تکلفانہ آواز سنائی تھی۔ عمران سمجھ گیا کہ رسالت خان نے جن تعلقات کی بات کی ہے وہ واقعی درست ہیں، حالانکہ وہ انہیں اپنی زندگی میں پہلی بار دیکھ رہا تھا، اور دیکھنا تو ایک طرف، اس نے کبھی ان کا نام تک نہ سنا تھا۔ دارالحکومت سے ہی بول رہا ہوں عبد الرحمان، میرا ایک کام کر دو۔ یہاں دارالحکومت میں ایک صاحب سے میں نے اپنی بیٹی گلرخ کی بازیابی کے لیے بات کی ہے، میں نے انہیں اخراجات اور فیس کے طور پر اپنی بلینک چیک بک آفر کر دی، لیکن ان کا اصرار ہے کہ وہ آپ کا بلینک چیک قبول کریں گے، شاید وہ ایسا ضمانت کے طور پر چاہتے ہیں کیونکہ میری ان سے پہلی ملاقات ہے۔ میں اپنی بلینک چیک بک تمہیں بھجوا دیتا ہوں، تم اپنا ایک بلینک چیک لے دو، جتنی رقم وہ صاحب تمہارے اکاؤنٹ سے نکلوائیں تم اتنی رقم میرے بلینک چیک پر درج کر کے میرے اکاؤنٹ سے نکلوا لینا، رسالت خان نے کہا۔ رسالت خان، تم میری توہین کر رہے ہو، تمہاری بیٹی گلرخ میری بیٹی ثریا کی طرح ہے، گلرخ کی بازیابی کے لیے میں اپنے طور پر خرچ نہیں کر سکتا جو تمہاری چیک بک لوں گا، سر رحمان کی غصیلی آواز سنائی تھی۔ بے حد شکریہ عبد الرحمان، میں نے تو اس لیے کہا تھا کہ، رسالت خان نے انتہائی تشکرانہ لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا، تم اس بات کو چھوڑو، چیک میں بھجوا دوں گا، مجھے ان صاحب کا نام بتاؤ جسے تم بلینک چیک دینا چاہتے ہو، سر رحمان نے رسالت خان کی بات کاٹتے ہوئے کہا۔ ان کا نام علی عمران ہے، یہاں ایک فلیٹ میں رہتے ہیں، نوجوان ہیں، میں ان کے فلیٹ سے ہی فون کر رہا ہوں۔
گریڈ لینڈ کے لارڈ موتی نے ان کی بے حد تعریف کی ہے۔ ویسے بھی وہ مجھے انتہائی صحیح نوجوان لگتے ہیں اور نہ جانے کیوں میرا دل بھی گواہی دے رہا ہے کہ اگر علی عمران صاحب میری مدد کریں تو گل رخ مل جائے گی۔ رسالت خان نے کہا، علی عمران، کیا تم نے واقعی یہی نام لیا ہے؟ دوسری طرف سے سر رحمان کی حیرت بھری آواز سنائی دی۔ ہاں، کیوں تم انہیں جانتے ہو؟ رسالت خان نے حیرت زدہ ہوتے ہوئے کہا، اس نالائق احمق اور گدھے نے تمہیں یہ نہیں بتایا کہ وہ کس کا بیٹا ہے؟ اور سنو، اس کے چکر میں مت آنا، وہ حد درجے کا نالائق اور نکھٹو ہے۔ سر رحمان کی انتہائی غصیلی آواز سنائی تھی۔ کیا یہ تم کیا کہہ رہے ہو عبد الرحمان؟ اگر تم بلینک چیک نہیں دینا چاہتے تو ویسے ہی انکار کر دو، کم از کم ایسے الفاظ تو نہ کہو۔ رسالت خان نے برا مانتے ہوئے کہا، تم بلینک چیک کی بات کر رہے ہو، میں اسے ایک پائی دینے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ اور سنو، وہ میرا بیٹا ہے، سمجھے؟ اسے ریسیور دو۔ سر رحمان نے غصے لہجے میں کہا۔ بیٹا؟ رسالت خان کا چہرہ حیرت کی شدت سے دیکھنے والا ہو گیا۔ عمران نے مسکراتے ہوئے اس کے ہاتھ سے ریسیور لے لیا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جناب عبد الرحمان صاحب، آپ مجھے اپنا بیٹا کہہ رہے ہیں جبکہ میری ڈیڈی کا نام سر رحمان ہے، عبد الرحمان نہیں۔ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، شٹ اپ، کیا بکواس کر رہے ہو؟ کیا تم یہ بتانا چاہتے ہو کہ تمہاری حماقت اس انتہا تک پہنچ گئی ہے کہ تم اپنے باپ کا پورا نام بھی نہیں جانتے؟ اور سنو، یہ تم رسالت خان کو کیا چکر دے رہے ہو؟ کیا تم اس قدر گھٹیا ہو گئے ہو کہ اپنے باپ کے دوست سے رقم مانگ رہے ہو؟ سر رحمان نے انتہائی غصے لہجے میں کہا۔ تو آپ کا نام عبد الرحمان ہے؟ سوری ڈیڈی، واقعی مجھے آپ کا پورا نام یاد ہی نہ تھا۔ ویسے ڈیڈی، رسالت خان صاحب آپ کے کیسے دوست ہیں کہ انہیں آپ کے اکلوتے بیٹے کا بھی علم نہیں؟ اور دوسری بات یہ کہ رسالت خان صاحب تو مجھے پوری بلینک چیک بک دے رہے تھے، اگر میں چاہتا تو پوری چیک بک رکھ لیتا، لیکن میں نے اس لیے آپ کے چیک پر اصرار کیا تھا کہ باپ کی رقم اگر بیٹا استعمال کر لے گا تو یہ کوئی گھٹیا بات نہیں ہوگی۔ عمران نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ وہ دیکھ رہا تھا کہ رسالت خان کے چہرے پر ایسے تاثرات تھے جیسے اسے اب تک یقین نہ رہا ہو کہ عمران واقعی سر رحمان کا بیٹا ہے۔ بکواس کی ضرورت نہیں، اگر تم واقعی رسالت خان کی مدد کر سکتے ہو تو پھر تمہیں بغیر کسی معاوضے کی کرنی ہے، سمجھے؟ ویسے مجھے یقین ہے کہ تم سوائے بکواس کرنے کے اور کچھ نہیں کر سکتے۔ رسالت خان اپنا وقت ضائع کرے گا، سر رحمان نے تیز لہجے میں کہا۔ اس کے ساتھ ہی رابطہ ختم ہو گیا۔ عمران نے بھی اختیار ایک طویل سانس لیتے ہوئے ریسیور رکھ دیا۔ کیا تم واقعی عبد الرحمان کے بیٹے ہو؟ رسالت خان نے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ آج تک تو سر رحمان کا بیٹا تھا، لیکن آج سے سر عبد الرحمان کا بیٹا ہو گیا ہوں، عمران نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ کیا واقعی تمہیں اپنے والد کے پورے نام کا علم نہ تھا؟ رسالت خان نے حیران ہو کر پوچھا۔ علم تو تھا، لیکن شروع سے ہی سبوں نے سر رحمان کہتے چلے آئے ہیں، اس لیے سر عبد الرحمان عجیب سا لگتا ہے، عمران نے جواب دیا۔ رحمان تو اللہ تعالیٰ کا نام ہے، وہ اس انداز میں کسی انسان کے لیے استعمال نہیں ہو سکتا، اس لیے ایسے نام مکمل ہی استعمال کرنے چاہیے۔ رسالت خان نے کہا، آپ نے بالکل درست فرمایا ہے، اللہ تعالیٰ مجھے ان سب کو معاف فرمائے جو اب تک سر رحمان کہتے رہے ہیں۔ آپ کی یہاں میرے فلیٹ پر آمد میرے لیے واقعی انتہائی مبارک ثابت ہوئی کہ مجھے آپ کی وجہ سے اپنی یہ بڑی غلطی درست کرنے کا موقع مل گیا، میں اس کے لیے آپ کا دل سے مشکور ہوں، عمران نے انتہائی سنجیدہ لہجے میں کہا۔ غلطی انسان سے ہوتی ہے عمران بیٹے، اصل بات غلطی کا احساس ہوتے ہی اس کا اعتراف اور اس کی فوری درست کی ہے، اور تم نے جس انداز میں نہ صرف اس غلطی کا اعتراف کیا ہے اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگی ہے، اس سے میرا دل میں تمہاری قدر بہت بڑھ گئی ہے۔ ویسے مجھے یہ تو معلوم تھا کہ عبد الرحمان کا اکلوتا بیٹا عمران ہے، لیکن جب بھی کسی ملاقات پر اس معاملے میں ذکر آیا، عبد الرحمان نے ہمیشہ یہی کہا کہ وہ نکما اور ناخلف ہے۔ میرے تصور میں بھی نہ تھا کہ تم عبد الرحمان کے بیٹے ہو، مجھے یہ معلوم کر کے دلی خوشی ہوئی، رسالت خان نے مسکراتے ہوئے کہا۔ شکریہ، عمران نے کہا، اور میز پر رکھی ہوئی چیک بک اس نے اٹھا کر رسالت خان کی طرف بڑھا دی۔ میرا خیال ہے کہ اب اس کی ضرورت ویسے ہی نہیں رہی، کیونکہ ڈیڈی کے میرے متعلق ریمارک سننے کے بعد ظاہر ہے اب آپ دل ہی دل میں لارڈ موتی کو کوس رہے ہوں گے، جنہوں نے میرا ریفرنس آپ کو دے کر آپ کا وقت ضائع کیا، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ او نہیں، ایسی کوئی بات نہیں، میں عبد الرحمان کی طبیعت اور مزاج سے اچھی طرح واقف ہوں، پہلے تو میری تم سے کبھی ملاقات نہ ہوئی تھی، اس لیے مجھے سرے سے تمہارے متعلق کچھ معلوم نہ تھا، لیکن اب جب کہ میں تم سے مل چکا ہوں مجھے معلوم ہو گیا ہے کہ تمہارا مزاج دراصل عبد الرحمان سے یکسر مختلف ہے، اس لیے وہ ایسی بات کہنے پر مجبور ہے۔
तुम प्लीज़ मेरी मदद करो, मैं बड़ी उम्मीदें लेकर तुम्हारे पास आया हूँ, रिसालत खान ने जवाब देते हुए कहा। मगर आपने शर्त तो पूरी नहीं की, डैडी ने तो आपके सामने चेक देने से इनकार कर दिया, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। तो रिसालत खान भी इख्तियार चौंक पड़ा। उसके चेहरे पर हैरत के साथ साथ शदीद उलझन के तासुरात नमूदार हो गए। वो शायद ये समझ रहा था कि अब्दुर्रहमान का बेटा होने के नाते अब वो शर्त पर इसरार न करेगा। ठीक है, मैं भाभी से बात करता हूँ, वो मेरा बेहद एहतराम करती हैं, उन्हें कहता हूँ कि वो मेरी ज़मानत तुम्हें दे दें, रिसालत खान ने रिसीवर की तरफ हाथ बढ़ाते हुए कहा। अरे प्लीज़, बस यही काम ना करें, मैंने शर्त वापस ले ली, प्लीज़, इमरान ने रिसालत खान को फ़ोन करने से रोकते हुए इंतहाई मिन्नत भरे लहजे में कहा। क्या मतलब, मैं समझा नहीं, रिसालत खान ने इमरान के इस अजीब गरीब रवैये पर इंतहाई हैरत और परेशान होते हुए कहा। डैडी तो सिर्फ डांटने की हद तक ही रहे, अम्मा भी अपनी मखसूस देसी जूती उठाए सीधी यहाँ पहुँच जाएंगी, साथ ही शू मेकर इससे भी भारी मज़ीद जूतियाँ तैयार करके यहाँ फ्लैट पर फौरी पहुँचाने का ऑर्डर भी दे आएंगी, और यहाँ फ्लैट में अम्मा बी की जूतियाँ और मेरे सर से वो ऑर्केस्ट्रा बजेगा कि जब तक सर न टूट जाए ऑर्केस्ट्रा बंद ही नहीं हो सकता। मैं अपना सर सलामत रखना चाहता हूँ, इमरान ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, और रिसालत खान एक बार फिर ऊंची आवाज़ में हंस पड़े। बहुत खूब, तुम वाकई इंतहाई दिलचस्प नौजवान हो, मुझे हकीकतन तुमसे मिलकर बेहद खुशी हुई है। यकीन करो, जब से गुल्लुक गुम हुई है तो मैं पहली बार हंस रहा हूँ, वरना हंसना तो एक तरफ मैं मुस्कुराना भी भूल गया था, रिसालत खान ने जवाब देते हुए कहा। आप फिक्र ना करें, गुल्लुक की बाजियाबी के लिए मुझसे जो भी हुआ मैं करूँगा। आप मुझे इस रेस्ट हाउस के बारे में तफसीलात बता दें, और उसके साथ साथ ये भी बता दें कि गुल्लुक के होटल बिजनेस के अलावा और क्या मसरूफियात थी, उसका उठना बैठना मिलना जुलना किन लोगों से था। इमरान ने इस बार इंतहाई संजीदा लहजे में कहा। गुल्लुक इंतहाई शौक तबीयत की लड़की है, तुम्हारी तरह हंसना हंसाना, सैर व तफरी और लोगों से दोस्ती करना उसकी हॉबी में शामिल है, इसलिए उसके दोस्तों का हल्का बेहद वसी है। मैं इस बारे में कोई तफसील नहीं बता सकता, क्योंकि मैंने कभी गुल्लुक के किरदार पर शक करने की गुंजाइश ही नहीं समझी कि मैं इसके दोस्तों के बारे में छानबीन करता। वैसे उसके दोस्तों में आला सोसाइटी के मुहज़्ज़ब और बावकार लोग शामिल रहते हैं। वो संजीदा सोसाइटी के मुहज़्ज़ब और तालीम याफ्ता लोगों को दोस्त बनाना पसंद करती है। इसके साथ साथ वो मजहबी शायर की भी बचपन से ही पाबंद रही है। नमाज, कुरान मजीद की बाकायदा तिलावत, फितरी हया और शर्म, ये सब उसके किरदार में शामिल है, रिसालत खान ने जवाब दिया। फिर उसने शाहपुर में इस रेस्ट हाउस के बारे में तफसीलात बतानी शुरू कर दी। गुलरुख का कोई ताज़ा तरीन फ़ोटो, इमरान ने कहा। हाँ, इत्फाक से शाहपुर में हमने फ़ोटोग्राफी भी की थी, इसलिए उसके गुम होने से चंद रोज़ पहले का फ़ोटो मौजूद है। ये फ़ोटो ही मैंने उससे तलाश करने वाले सब लोगों को दिया है, इसकी कई कॉपियाँ मेरे पास मौजूद हैं, रिसालत खान ने कहा। और उसके साथ ही उसने कोट की अंदरूनी जेब से एक लिफाफा निकाला और उसमें से एक पोस्ट कार्ड साइज कलर फ़ोटो निकाल कर उसने इमरान की तरफ बढ़ा दिया। इमरान ने फ़ोटो को गौर से देखा। फ़ोटो में वाकई ही गुल्लू खूबसूरत नौजवान और शौक विशिंग लड़की नजर आ रही थी। उसकी आंखों में सहानत की चमक और चेहरे पर शरारत भरी फितरी मुस्कुराहट मौजूद थी। आप कहाँ ठहरे हुए हैं? इमरान ने पूछा। अपने होटल में। क्यों? रिसालत खान ने चौंक कर पूछा। इसलिए पूछा कि शायद दोबारा आपसे राब्ते की ज़रूरत पड़े। वैसे आपने कहीं जाना हो तो आप अपना फ़ोन नंबर ज़रूर छोड़ जाएं और यह हिदायत कर जाएं कि ये फ़ोन नंबर अली इमरान को बता दिया जाए। मुझे अल्लाह ताला से पूरी उम्मीद है कि मैं गुलरूख का सुराग आपकी तवक्कुआत से पहले लगा लूँगा, इमरान ने कहा। खुदा करे ऐसा ही हो। अब मुझे इजाज़त दो, मैंने तुम्हारा बहुत वक्त ले लिया, रिसालत खान ने उठते हुए कहा। ऐसी कोई बात नहीं, वक्त नाम की कोई चीज़ इस फ्लैट में घुसती ही नहीं, वरना तो मैं अपने बावर्ची समेत अब तक बूढ़ा हो गया होता, इमरान ने भी उठते हुए कहा। और रिसालत खान भी इख्तियार हंस पड़े। फिर इमरान उन्हें फ्लैट के नीचे मौजूद उनकी कार तक छोड़ने आया और जब रिसालत खान वापस चले गए तो इमरान वापस फ्लैट में गया। वैसे तो शायद वो गुल्लू की तलाश का काम सिर्फ रिसालत खान के साथ ख़ानदानी ताल्लुकात की बिना पर करता, लेकिन इस सारे किस्से में ब्लैक थंडर के नाम ने उसे असल में ये काम हाथ में लेने के लिए उसका सर उभारा था। ब्लैक थंडर के बारे में जाहिर है वो जो कुछ जानता था, ना ही शाहपुर की पुलिस और आला हुकाम जानते थे, बल्कि सेंट्रल इंटेलिजेंस को भी यकीनन इसका इल्म न था। ब्लैक थंडर की तरफ से गुलरुख को इस तरह अगवा बता रहा था कि गुलरुख यकीनन ऐसी किसी अहमियत की हामिल है कि ब्लैक थंडर जैसी बैनुल अक़वामी तंजीम ने उसे इस तरह ना सिर्फ अगवा करवाया है बल्कि वहाँ अपना नाम भी छोड़ गए हैं। हालांकि अगर वो ये रुका ना छोड़ दे तो जाहिर है किसी को इल्म ही ना हो सकता था कि गुलरुख कहाँ गई। इमरान ये सारी बातें सोचता हुआ ड्राइंग रूम में पहुंचा और उसने रिसीवर उठाकर नंबर डायल करने शुरू कर दिए।
जूलिया स्पीकिंग। राब्ता कायम होते ही जूलिया की आवाज़ सुनाई थी। X2। इमरान ने मखसूस लहजे में कहा। यस सर। दूसरी तरफ से जूलिया के मौतबाना आवाज़ सुनाई दी। शाहपुर की एक रेस्ट हाउस से 2-3 माह कबल एक नौजवान लड़की गुलरुख अगवा हुई। अगवा वाली जगह से बैनुल अक़वामी तंजीम ब्लैक थंडर का रुका मिला है, जिसने इस रुका में गुलरुख की अगवा की जिम्मेदारी कबूल की है। वहाँ की पुलिस, आला हुक्काम और सेंट्रल इंटेलिजेंस की पार्टियों ने तफ्तीश की है। हत्ता कि लड़की के वालिद ने गैर मुल्की से तरबियत याफ्ता जासूस बुलवा कर भी इंक्वायरी कराई है, लेकिन इस लड़की का कुछ पता नहीं चल सका। ब्लैक थंडर का नाम दरमियान में आने की वजह से ये केस हमारी सर्विस ने अपने हाथ में ले लिया है। ब्लैक थंडर का नाम दरमियान में आने की वजह से ये केस हमारी सर्विस ने अपने हाथ में ले लिया है। इमरान को भी तुम्हारे पास भेज रहा हूँ, वो तुम्हारे साथ जाएगा। तुम उसके पहुँचने तक तैयारी कर लो। इमरान ने कहा। उसके साथ ही उसने रिसीवर रख दिया। उसने जूलिया को बतौर X2 इसलिए फ़ोन कर दिया था क्योंकि उससे मालूम था कि X2 की इजाज़त के बगैर जूलिया किसी हालत में भी उसके साथ दारुल हुकूमत से बाहर जाने पर रजामंद नहीं होगी। रिसीवर रख कर वो ड्रेसिंग रूम की तरफ बढ़ गया ताकि लिबास तब्दील करके वो पहले दानिश मंजिल जाकर ब्लैक ज़ीरो को ब्रीफ करे, फिर वहाँ से जूलिया के फ्लैट पर पहुँच जाए। कमरे का दरवाज़ा खुलते ही बैठी हुई नौजवान लड़की चौंक कर दरवाजे की तरफ देखने लगी। दरवाजे से एक नौजवान जिसके जिस्म पर कीमती सूट था अंदर दाखिल हुआ। तुमने यकीनन कोई ना कोई फ़ैसला कर लिया होगा गुलरुख। नौजवान ने अपने उकम में दरवाज़ा बंद करके गुलरुख की तरफ बढ़ते हुए नरम लहजे में कहा। क्या फ़ैसला करूं मिस्टर जेम्स? आज इतना अरसा हो गया है कि मैं तुम्हें मुसलसल बता रही हूँ कि मेरा पाकिशिया के किसी साइंसी दिफाई लेबॉर्ट्री से कोई ताल्लुक़ नहीं, ना ही मैं किसी TX टाइप आपतोस में नस्ब करने वाले T-मैक्स नाम के किसी आले से वाकिफ़ हूँ। साइंस मेरा प्रोजेक्ट भी नहीं रहा, गुलरुख ने इंतहाई बेजार लहजे में कहा। हालांकि तुम प्रोफेसर एहसन बे की दोस्त हो। मैंने तुम्हें एहसन बे के साथ तुम्हारी तस्वीरों के एल्बम भी दिखाए हैं। मैंने तुम्हें बताया है कि एहसन बे जिस दोस्त की मदद से हमें इस प्रोजेक्ट का इल्म हुआ है, उसने हमें खुद बताया था कि तुम एहसन बे के साथ इस प्रोजेक्ट पर काम करती रही हो। तुम्हें मालूम है कि वो खुफिया लेबॉर्ट्री कहाँ है जहाँ एहसन बे छुपा हुआ है। देखो गुलरुख, तुम्हें अगवा हुए 3 माह हो चुके। अब तक हम इसलिए खामोश रहे कि तुम्हारी तलाश बड़े भरपूर अंदाज में जारी थी, इसलिए तुम्हें बाहर ले जाना हमारे लिए मुमकिन न था। दूसरी बात ये कि हम तुम्हें कोई जहनी या जिस्मानी तकलीफ़ इसलिए नहीं पहुंचाना चाहते कि हम इस फार्मूले समेत तुम्हें भी अपने साथ हेडक्वार्टर भिजवाना चाहते थे ताकि इस फार्मूले पर तुमसे मज़ीद काम लिया जा सके। लेकिन अब तुम्हारी तलाश ख़त्म हो चुकी है। तुम्हारे बाप ने ग्रेटलैंड से तरबियत याफ्ता जासूस मंगवा कर भी तलाश कराई है। शाहपुर के हुक्काम और वहाँ की पुलिस से हमें कोई ख़तरा ना था। अलबत्ता सेंट्रल इंटेलिजेंस की खसूसी टीम भी तुम्हें तलाश करती रही। इससे हमें यकीनन ख़तरा था, लेकिन अब उन्होंने भी केस के मामलात को दाखिल दफ्तर कर दिया है। इधर हेडक्वार्टर से मेरी बात हो गई है। हेडक्वार्टर ने अब इजाज़त दे दी है कि अगर ज़रूरत पड़े तो हर किस्म का तशद्दुद किया जा सकता है। हेडक्वार्टर को अब तुमसे ज़्यादा TX का वो फार्मूला दरकार है, और हेडक्वार्टर ने मुझे सख्ती से हुक्म दिया है कि अगर मैंने 1 हफ़्ते के अंदर ये फार्मूला हासिल ना किया तो वो मुझे सज़ा भी दे सकते हैं। और तुम्हें मालूम नहीं, लेकिन मैं तुम्हें बता देता हूँ कि हमारी तंजीम में हल्की सी हल्की सज़ा मौत होती है। इसलिए आज आखिरी फ़ैसला कर लो। Like, comment, share, press the bell icon.